تسعفنا الله دا شکر ہاں کونی مائی مرد نہیں گئی مائی میں جا کے ڈیڑھ گئی جہاں پہ کے گئی میٹھا دے آیا سی کہ میٹھا منچ ٹور گیا میٹھا کے او بیٹھے میٹھا یار دریا بند یار دو نی انہوں نے پانچ نہیں وہ ٹیم پیچھے رہ گئی ہے یہ پلیئر کھل دینا پہ پہلی گیم ہے چھکا ادھر آ جا ادھر آ جا بالٹی پانی پا کر رکھ خیر محنت کیتی سا اج جی کی دسدے نے خبر والے کرونا ہٹتا کہ نہیں آئی بڑا نقصان ہو رہا ہے پاکستان چ اچھا کام وعدے بچ گیا تو پھر تو یہ مشکل حالات ٹھیک ہوں اسپین دے وچ اتھے روزانہ تک تقریباً 550 بندہ 500-550 جی کٹ دے نہیں پہ نہیں کٹے نہیں اگے اگے 700-750 تھی گیا رہا جی بال گل انج ہی انہوں نے جیسے اگے 1000 بندہ مرد سی ہوں نہ 500 تک یہ بھی جانا پیا اج 400 تو کچھ مرے انہوں ملکوں میں بندہ انہوں کا ایک بھی مرے تو انہوں واسطے بڑا ہوں انہوں کا بندہ ایک بھی مرے نا ہوں نواں نیٹ لایا جی نا بلال ٹریک فٹ نو پر لا رہا جی نیٹ یہ پانی ہے نہیں جگہ نہیں پار گیا
ਨਹੀਂ ਉਦੋਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਨਾ ਜਗਾ ਅੱਜ ਤੱਕ ਸ਼ਾਕਰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਨਾ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ ਖਲੋਟ ਇਨਵਾਲ ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ ਗਾਦਰੀ ਸੈਫ ਨਵਾ ਅਮਰ ਕੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਨੇ ਉੱਥੇ ਲੀਕ ਕੇਸ ਵਾਹੀ ਆ ਵਾਲਦਾਰ ਉਹ ਸੈਫ ਅਮਰ ਕੀ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਵਿਹਲੇ ਵਿਹਲੇ ਲੰਮੇ ਪੈਣ